अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आज मैं एक नई किस्म के नावल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अभी तक मैं ज़्यादातर जुर्म व सज़ा पर मबनी कहानियाँ सुना रही थी, लेकिन पहली दफ़ा अब मैं एक समाजी माशरती रोमानवी नावल सुनाने लगी हूँ। इन नावल्स को सिर्फ रोमानवी कहना ज़्यादती होगी, क्योंकि इन नावल्स में उस दौर के रवायात, सकाफ़त, इंसानी रवैये, माशरती वैल्यूज़, इक़दार, वो सब दिखाया जाता है। तो रोमांस उसका सिर्फ़ एक पार्ट होता है, उसके अलावा भी इनमें बहुत कुछ होता है। तो काफ़ी सबक आमोज़ भी होते हैं, मालूमाती भी होते हैं। तो इसलिए पहली दफ़ा मैं ट्रैक थोड़ा सा चेंज कर रही हूँ। उम्मीद है कि आपको ये चेंज पसंद आएगी। और शुरुआत में किस राइटर से करती, इसके लिए फिर मेरे लिए फ़ैसला करना यूँ आसान हो गया कि एक सब्सक्राइबर ने, मेरे बहुत अच्छे इंडियन सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने पहले भी रिक्वेस्ट की थी और फिर अब दोबारा भी कहा कि बुशरा रहमान का कोई नावल सुनाएं। चूँकि उनके नावल्स उर्दू फ़ॉन्ट में होते हैं और वो इंडियंस नहीं पढ़ सकते ख़ुद से। जो नेट पर ऑनलाइन अवेलेबल है वो भी उर्दू फ़ॉन्ट में है, हिंदी फ़ॉन्ट में नहीं है, इसलिए वो नहीं पढ़ सकते। उनके लिए मजबूरी है कि उन्हें कहीं से ऑडियो मिल जाए और वो सुन लें। यही एक तरीका हो सकता है। तो मैंने कहा चले शुरुआत तो करनी है। और बुशरा रहमान एक जाना माना नाम है। उनके हवाले से मैं थोड़ा सा बताती चलूँ। बुशरा रहमान सुबह पंजाब से बिलोंग करती थी और बहुत अच्छी इंसान, बहुत अच्छी राइटर, बहुत अच्छी सियासतदान। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़रत करे, उन्हें उनके दर्जात बुलंद करे, उन पर अपनी रहमत करे। वो कोई 3 महीने पहले इंतकाल कर चुकी हैं। तो चलें शुरू करते हैं। बुशरा रहमान का नावल किस मोड़ पर मिले हो। शुरू में एक किता है, वो ख्वाब सा ज़माना, वो रूप का ख़जाना, सब कुछ लुटा चुके हम, ये जिस्म जाने जाना, किस मोड़ पर मिले हो। यकायक सीट बेल्ट की सुर्ख बत्तियाँ जल उठी और पायलट ने ऐलान करना शुरू कर दिया कि जहाज़ के इंजन में कोई ख़राबी पैदा हो गई है, इसलिए एम्स्टर्डम के एयरपोर्ट पर लैंड करना मजबूरी बन गया। थोड़ी देर के लिए तमाम मुसाफिरों को लाउंज में जाना पड़ेगा। जल्द ही तैयारे का नुक्स दूर हो जाएगा और हम आपको मंजिल मकसूद की तरफ ले जाएंगे। इत्मीनान से बैठे हुए मुसाफिर चौंके और फिर बेल्ट बांधने की आवाज़ें आने लगी। मस्तान नीम दराज था और एक दिलचस्प किताब पढ़ रहा था। न जाने उसे दिल के अंदर घबराहट क्यों महसूस हुई। वो कई हवाई सफ़र कर चुका था और अब भी डॉक्टर से मशवरा लेकर आया था, मगर कुछ घबरा सा गया। घबराहट उसके दिल के अंदर हो रही थी। वो सीधा होकर बैठ गया। उसकी हार्ट बीट बिल्कुल ठीक थी। उसने कलाई पर जापान की ईजाद की हुई नई घड़ी बांधी हुई थी, जो नब्ज़ के साथ हार्ट बीट और बीपी भी बताती रहती है। उस घड़ी को देखकर वो अक्सर सोचा करता था कि इंसानी जहन का कोई मुकाबला नहीं। जहाज़ की रफ्तार से मालूम हो रहा था कि वो अब नीचे की तरफ जा रहा है। उसने भी बेल्ट बांध ली। लम्हा भर को उसे ख्याल आया कि अगर ये जहाज़ लैंड ना कर सका तो। फिर उसने फ़ौरन अपने जहन को झटका, मुसाफिरों की तरफ देखा। बड़ा सुकून था उनके चेहरों पर, कोई तरद्दुद नहीं था। माएँ सोते हुए बच्चों को जगा रही थीं और चीज़ें समेट रही थीं। उसे अपनी मनफी सोच पर बड़ा ताज्जुब हुआ। थोड़ी ही देर में जहाज़ लैंड कर गया। हदायत जारी हुई और मुसाफिर अपना अपना बोर्ड कार्ड पकड़कर लाउंज में आ गए। ज़मीन पर कदम रखते ही थके हुए मुसाफिरों के चेहरे दमकने लगे थे। ज़मीन की कशिश भी बड़ी अनोखी चीज़ है। मस्तान उतर कर लाउंज में इधर उधर टहलने लगा। ज़्यादातर मुसाफिर चल फिर रहे थे, जहाज़ में बैठे बैठे थक गए थे। बच्चे चिल्लाने लगे थे, माएँ उनके पीछे दौड़ रही थीं। उसने घूम फिर कर देखा, वहाँ मुसाफिरों के लिए एक ड्यूटी फ्री शॉप थी, रेस्तोरां था, आइसक्रीम, चॉकलेट और मशरूबात थे।
وہ جانتا تھا ٹرانزٹ میں ایسی ساری دلکشیاں اور سہولیات ہوتی ہیں۔ تھوڑی دیر تو کوئی کہیں بھی نہیں گیا، بس سامنے ہی گھوم گھوم کر دکانیں اور چیزیں دیکھتے رہے، یا پھر خواتین بچوں کو لے کر واش روم جاتی رہیں۔ لیکن 1 گھنٹے بعد اعلان ہونے لگا کہ ان کا جہاز جلدی ٹھیک ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ مسافروں سے معذرت چاہتے ہیں کہ انہیں چند گھنٹے اور انتظار کرنا پڑے گا۔ اسی ایئر لائن کا دوسرا جہاز ریگولر فلائٹ لے کر آنے والا ہے، اس میں مسافروں کو بھجوانے کا بندوبست کیا جائے گا۔ یہ سنتے ہی بعض مسافروں کے چہرے لٹک گئے، بعض نے ہائے وائے کیا، پھر آہستہ آہستہ سبھی بکھر گئے، دکانوں میں گھس گئے، بچوں کو آئس کریم کھلانے لگے۔ دنیا بڑی دلچسپ جگہ ہے، اور ابن آدم تو اس دنیا کا شاہکار ہے۔ اسے جس زمین پر اتار دیا جائے وہ اپنے ہونے کا ثبوت دینے لگتا ہے۔ مستان مسلسل 3 گھنٹے سے لاؤنج میں بیٹھا انسانوں کی جبلت کے بارے میں معلومات اکٹھی کر رہا تھا۔ اسے دکانوں کے اندر رکھی چیزوں سے دلچسپی نہیں تھی، ونڈو شاپنگ کا بھی قائل نہیں تھا۔ وہ گھوم پھر کر زیادہ تھکنا نہیں چاہتا تھا۔ تیاری میں 2 راتوں کی نیند پوری نہ ہوئی تھی۔ ڈاکٹر نے اسے مشورہ دیا تھا کہ اتنی لمبی فلائٹ ہے، وہ جہاز میں گولی کھا کر سو جائے۔ گولی کھانے کی نوبت ہی نہیں آئی تھی، درمیان راہ رکنا پڑ گیا تھا۔ یوں بھی جہاز میں اسے بغیر گولی کے بھی خوب نیند آتی تھی، مگر جب سونے کا وقت آیا انہیں اترنا پڑ گیا۔ اس کی طبیعت میں عجیب سی تھکن اور بے دلی کی کیفیت پیدا ہو رہی تھی۔ ہر بار جب فلائٹ بورڈ پر روشنیاں آگے پیچھے چمکتیں، وہ قریب جا کر انہیں غور سے دیکھتا، وہاں کسی دوسری ایئر لائن کے آنے جانے کی اطلاع ہوتی، وہ بددل ہو کر واپس آ جاتا۔ وہاں اٹھتے بیٹھتے اسے 3 گھنٹے ہو گئے تھے۔ سوچنے لگتا، ہوائی سفر میں کتنی قباحت ہے۔ جہاز خراب ہو جائے اور آپ کو کہیں اجنبی زمین پر اتار دے تو آپ بے بسی کی تصویر بن جاتے ہیں۔ پچھلوں کو چھوڑ آئے، اگلوں کو کچھ علم نہیں، اور آپ معلق ہو کر رہ گئے۔ بیٹھے بیٹھے اسے خیال آیا کہ یہ ہوائی اڈے برزخ کی طرح ہوتے ہیں۔ زمین اور آسمان کے درمیان ایک پڑاؤ آتا ہے جسے برزخ کہتے ہیں۔ یہ سوچ کر اسے جھرجھری سی آ گئی۔ کلائی کی جاپانی گھڑی دیکھی، نبض بالکل ٹھیک چل رہی تھی۔ نہیں معلوم مسافروں کو اور کتنی دیر یہاں رکنا پڑے۔ وہ کئی بار اپنی کتاب کھول کے بند کر چکا تھا۔ ہوائی اڈوں کے اندر دن اور رات میں زیادہ فرق دکھائی نہیں دیتا، کیونکہ کمکمے 24 گھنٹے روشن رہتے ہیں۔ انسان اپنی عادتوں کا غلام ہوتا ہے۔ عادتیں اسے بتاتی ہیں کہ دن کے بعد رات ہوا چاہتی ہے اور کس گھڑی سویرا ہونے والا ہے۔ رات شاید گزری چلی جا رہی تھی، اس پر تھکن اور ازہملال کی کیفیت چھا رہی تھی۔ پھر غالباً ساری مسافروں کے احساب رات کے گزرنے کا اعلان کرنے لگے، کیونکہ کونوں، کھدروں اور دکانوں سے نکل کر مسافر اپنی کرسیوں کی طرف آنے لگے تھے۔ جو بھی آتا پہلے جا کر بورڈ پر جلتی بجھتی روشنیاں دیکھتا اور پھر آ کر مستان کے پاس کھڑا ہو جاتا اور پوچھتا، ہمارا جہاز ابھی نہیں آیا؟ 2-4 لوگوں کو تو اس نے بڑی شائستگی سے جواب دے دیا۔ بعد میں ہر ایک کے پوچھنے پر اسے غصہ آنے لگا۔ کیا اس کے ذمے یہ کام لگا کے اسے بٹھایا گیا تھا؟ وہ بھی تو ان کے ساتھ ہی آیا تھا، جیسے اس کے پاس انفارمیشن کا کوئی خفیہ آلہ ہو۔ رفتہ رفتہ سارے مسافر ٹہلتے ٹہلتے آ گئے اور کرسیوں پر ڈھیر ہوتے گئے۔ بچوں نے حسب معمول چلانا شروع کر دیا۔ چیختے چلاتے بچے سو گئے اور کرسیوں پر بیٹھے ہوئے مسافروں کی گردنیں آہستہ آہستہ لٹکنے لگی۔ کتنی ظالم شے ہے یہ نیند، سولی پر بھی آ جاتی ہے، مستان نے سوچا۔ لیکن جب رات بھر نہیں آتی تو زندگی سولی پر لٹک جاتی ہے۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا، ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ بعض سوئے ہوئے لوگوں کے خراٹے بھی سنائی دے رہے تھے۔ یہ اوقات ہے بندے کی، پتہ نہیں اسے بلا وجہ ہر بندے پر غصہ کیوں آ رہا تھا۔ گھڑی کی سوئی 2 گھنٹے ہوئے 12 کے ہندسے کو چھوڑ گئی تھی۔ اس کا دل چاہا اب وہ جا کر پتہ کرے کہ ان بیچارے مسافروں کو لے جانے کا ارادہ ہے بھی یا نہیں۔ عین اسی وقت ایک خاتون کی آواز میں اعلان ہونے لگا۔ اعلان تھا یا سورہ اسرافیل؟ سارے مسافر چونک کر جاگے اور بھاگے۔ سارے مسافروں کو خوشخبری دی جا رہی تھی کہ ان کو لے جانے والا بوئنگ آ گیا ہے۔ وہ سب گیٹ نمبر 17 سے سوار ہوں۔ نیند کو جھٹک کر گیٹ نمبر 17 کی طرف سب مسافر بھاگے۔ احکامات کی بجاوری جس طرح ہوائی اڈوں پر ہوتی ہے، اس سے بھٹکنے کا اندیشہ بالکل نہیں رہتا۔ بچوں کے چیخنے اور ماؤں کے پکارنے کا سلسلہ پھر شروع ہو گیا تھا۔ سب کو معلوم تھا کہ جہاز میں سوار ہونا ہے، مگر سب ہی لپک کر بورڈنگ کارڈ پکڑ رہے تھے۔ جس وقت مستان جہاز کے اندر داخل ہوا، اس نے دیکھا کہ جہاز کی تقریباً ہر سیٹ پر کوئی مسافر بیٹھا تھا، کوئی سویا تھا، کوئی جاگ رہا تھا۔
وہ کھڑا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ ایئر ہوسٹس نے آ کر بلند آواز میں کہا بورڈنگ کارڈ پر سیٹوں کے نمبر نہیں ہیں، اس لیے جہاں جگہ ملے بیٹھ جائیے۔ وہ جہاں کھڑا تھا وہاں ایک سیٹ پر ایک مسافر کمبل تانے سو رہا تھا، دوسری سیٹ خالی تھی۔ وہ جلدی سے اس خالی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ بیٹھتے ہی اس نے نظر بھر کر سارے جہاز میں دیکھا، سارے مسافر سما گئے تھے۔ کمال ہے، جب وہ داخل ہوا تھا تو جہاز بھرا ہوا نظر آ رہا تھا۔ وہی اندر کا پراسرار ماحول، وہی عملے کی آنیاں جانیاں، وہی موسیقی کی دھن، وہی اعلانات۔ طیارہ پرواز پر روانہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ سویا وہ مسافر جاگ اٹھا تھا۔ ایکسکیوز می کہہ کر ٹوائلٹ کی طرف چلا گیا۔ مستان نے جاتی ہوئی ایئر ہوسٹس سے تکیہ اور کمبل مانگا۔ ایئر ہوسٹس نے ایسے منہ بنایا جیسے کہ اس نے بھیک مانگ لی ہو۔ ٹھیک ہے، بندوبست کرتی ہوں کہہ کر غائب ہو گئی۔ مستان نے تسمے کھولے، جوتے اور جرابیں اتاری۔ بیٹھے بیٹھے بھی پاؤں تھک گئے تھے۔ اپنے آپ کو ریلیکس کیا۔ اتنے میں اس کا ہمنشین لوٹ آیا۔ اسے یہ دیکھ کر خوشی ہوئی کہ وہ بھی پاکستانی تھا۔ یہ جہاز پاکستان سے مسافر لے کر آ رہا تھا۔ اس نے بیٹھتے ہی گفتگو کا آغاز کیا۔ کیا کوئی حادثہ پیش آ گیا تھا؟ جی ہاں، ہمارے جہاز میں کوئی فنی خرابی ہو گئی تھی، اس لیے ہمیں ایمسٹرڈیم کے ایئرپورٹ پر اتار دیا گیا تھا۔ کتنے گھنٹے رہے وہاں؟ 6 گھنٹے۔ اف، تھک گئے ہوں گے آپ۔ تھک شل ہو گئے، دماغ معاف ہو گیا۔ پاکستان سے آ رہے ہیں؟ جی ہاں۔ امریکہ جانا ہے؟ جی ہاں۔ ابھی تو ایک لمبا سفر پڑا ہے۔ وہ تو نظر آ رہا ہے۔ یہ کہہ کر مستان نے اپنا بریف کیس کھولا، دوا کی شیشی نکال کر ہاتھ میں پکڑی تو وہ بولا کچھ تکلیف ہے آپ کو؟ جی، دل کی، مستان بولا۔ او، تو پھر اتنی ایگزریشن آپ کے لیے ٹھیک نہیں، آپ کو آرام کرنا چاہیے۔ آرام کرنے کے لیے ہی یہ گولی کھا رہا ہوں، مستان بولا۔ اتنی ایگزرشن آپ کے لیے ٹھیک نہیں، آپ کو آرام کرنا چاہیے۔ آرام کے لیے ہی تو یہ گولی کھا رہا ہوں۔ مسافر نے سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا اور کہنے لگا میں کافی سو چکا ہوں، جہاز میں مجھے خوب نیند آتی ہے، میں اٹھ کر پیچھے کہیں جگہ بناتا ہوں، آپ یہ سیٹ سیدھی کر کے اطمینان سے سو جائیں۔ نہیں، آپ اتنی زحمت نہ کریں، میں یہیں ٹانگیں سیدھی کر لوں گا۔ مستان نے کہنے کو تو کہہ دیا تھا، حقیقتاً اس کا دل چاہ رہا تھا یہ شخص کہیں بھی دفع ہو جائے تاکہ وہ ٹانگیں لمبی کر کے مزے سے سو سکے۔ وہ شخص کھڑا ہو گیا۔ مستان نے بھی دوبارہ منع کرنے کی ضرورت نہیں سمجھی۔ اس نے اپنا کمبل اور تکیہ بھی مستان کے سپرد کر دیا اور نیم تاریکی میں جہاز کے پچھلے حصے کی طرف مڑ گیا۔ مستان نے یہ دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ وہ کدھر گیا، کہاں سما گیا۔ اس نے دونوں سیٹوں کو جوڑا اور کمبل تان کر سو گیا۔ صبح جب سورج کی سرخ کرنیں بند شیشوں کے اس طرف دستک دے رہی تھی، مستان کی آنکھ کھل گئی۔ اٹھتے ہی اس نے گھڑی دیکھی، ارے ابھی تو صرف 7 بجے۔ وہ گھبرا سا گیا، پھر اسے یاد آیا کہ اس نے حسب عادت اپنی گھڑی پر پاکستانی وقت نہیں بدلا تھا۔ یوں اس نے اندازہ لگایا کہ وہ پورے 12 گھنٹے سو چکا تھا۔ کافی سفر سوتے میں تمام ہو چکا تھا۔ اٹھ کر بیٹھ گیا، طبیعت بشاش لگ رہی تھی۔ کھڑے ہو کر انگڑائی لی، جہاز کا جائزہ لیا۔ زیادہ تر مسافر سوئے ہوئے تھے۔ اس نے سوچا وہ جلدی سے واش روم سے ہو آئے اور صبح کے معمولات سے فارغ ہو جائے اور شیو کر کے اپنا حلیہ درست کر لے، ورنہ جب واش روم کے آگے جہاز میں کیوں لگ جاتا ہے تو کافی مشکل پیش آتی ہے۔ وہ اپنی شیونگ کٹ اٹھا کر ٹوائلٹ میں چلا گیا، اپنی صورت اور حلیہ درست کر کے جب اپنی سیٹ پر واپس آیا تو وہاں ایک انتہائی خوبرو نوجوان بیٹھا ہوا تھا۔ اسے سمجھا وہ غلط سیٹ پر آ گیا ہے۔ اس نے اس لیے ذرا پیچھے ہٹ کر نئے سروں سے سیٹوں کے نمبر گنے، کیونکہ جاتے وقت وہ اپنی سیٹ کا نمبر یاد کر کے گیا تھا۔ جب 2-3 بار وہ آگے پیچھے ہوا تو وہ خوبرو نوجوان اس کی طرف متوجہ ہوا اور بولا، آپ نے غالباً مجھے پہچانا نہیں، رات کو میں ہی آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اوہ، آئی ایم سوری۔ مستان شرمندہ سا ہو کر اس کے پاس بیٹھ گیا۔ رات جہاز میں اتنی روشنی بھی نہ تھی اور سچی بات ہے تھکاوٹ کی وجہ سے میرا موڈ اتنا خراب تھا میں آپ کو پہچان نہ سکا۔ کوئی بات نہیں، اب میں ایسا سیف الملوک بھی نہیں کہ آپ ایک جھلک میں مجھے یاد رکھتے۔ یہ بات نہیں، مستان بولا، آپ کو غور سے نہیں دیکھا تھا مگر رات کو میں آپ کے اخلاق سے بہت متاثر ہوا تھا۔ واقعی اگر آپ مجھے اپنی سیٹ نہ دیتے تو میں اتنی بھرپور نیند نہ لے سکتا۔ کیا آپ کو مناسب جگہ مل گئی تھی؟ پیچھے ایک سیٹ پر ایک بچہ سویا ہوا تھا، دوسری خالی تھی۔ میں وہاں ٹک گیا۔ انہوں نے ایک دلچسپ فلم لگا دی تھی، دیکھتا رہا، کبھی سوتا رہا۔ دیکھ لیجئے کتنا فریش نظر آ رہا ہوں، ماشاءاللہ۔ مسافر جاگ رہے تھے اور ایئر ہوسٹس ٹرالیاں سیدھی کر رہی تھی۔
थोड़ी देर में गर्मा गर्म नाश्ता सर्व होने लगा। दोनों ने बड़ी खामोशी से नाश्ता किया। इसके बाद मस्तान बोला, अभी तो काफ़ी सफ़र पड़ा है, क्यों ना तफसील से तारुफ हो जाए। वो बोला, मेरा नाम दिलदार है, दिलदार चौधरी, और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। पहली मर्तबा अमेरिका जा रहा हूँ। मेरा नाम मस्तान अहमद है। मैं अपने चेकअप के लिए अमेरिका जा रहा हूँ। देखने में आप भले चंगे दिखाई देते, दिल भला चंगा नहीं है। कब से है दिल की तकलीफ़? पैदाइशी। अच्छा, दिल में पैदाइशी नुक्स भी होता है? हाँ, अब तो ये तकलीफ़ आम है। आजकल तो दिल की तकलीफ़ छोटे छोटे बच्चों को भी हो जाती है। क्या उम्र होगी आपकी? वो बोला, 35 बरस। यू आर यंग। मस्तान हंसा। इसीलिए तो इस उम्र में बीमार दिल तंग करने लगा है। क्या पाकिस्तान में इलाज नहीं था? अब तो वहाँ बड़े अच्छे हॉस्पिटल बन गए। पाकिस्तानी डॉक्टरों की मुशावरत से ही जा रहा हूँ। बचपन में ही डॉक्टरों ने कह दिया था, जब तक कोई ख़ास प्रॉब्लम ना हो ट्रीटमेंट ना करवाया जाए। पिछले 5 सालों में कुछ मसाइल पैदा हुए, पाकिस्तान में ही इलाज होता रहा। गुज़श्ता साल में आया था, उस वक्त डॉक्टरों ने कहा था मैं साल बाद आऊँ। अब उसी सिलसिले में जा रहा हूँ। अल्लाह करे आप सेहतमंद होकर जाएं, मेरी दुआ है। अल्लाह करे आप सेहतमंद हो जाएं, मेरी दुआ है। आप फ़िक्र ना करें, मेडिकल ने मौजज़ाती तरक्की की है और इंशाल्लाह आप ज़रूर ठीक हो जाएंगे। मस्तान ने पूछा, आप वहाँ जॉब के सिलसिले में जा रहे हैं? नहीं, दिलदार ने जवाब दिया, मैं एक मिशन पर जा रहा हूँ। मिशन? मस्तान चौंका। दिलदार ने कहका लगाया, आप डर गए। जो भी ये कहे मैं एक मिशन पर अमेरिका जा रहा हूँ, लोग चौंक जाते हैं। हालांकि मैं सियासी आदमी नहीं हूँ, फिर भी मिशन पर जा रहे हैं। दिलदार कहका लगाकर खूब। मस्तान ने देखा, हंसते वक्त उसका चेहरा और भी खूबसूरत हो गया। गोरा रंग सुर्ख हो गया था, उसके सफ़ेद दांत मोतियों की तरह नज़र आने लगे। मस्तान को दिल ही दिल में उस शख्स की रानाई और तवानाई पर खूब रश्क आया। आपने अपना नाम दिलदार चौधरी बताया था? जी हाँ। चौधरी साहब, आपके नाम को आपकी शख्सियत से बड़ी निस्बत है। भाई, आप मुझे चौधरी साहब नहीं, सिर्फ दिलदार कहें। मुझे अपना नाम बहुत पसंद है। दिलदार कहना कोई आसान तो नहीं, मस्तान ने शरारत से कहा। लड़कियों को तो बड़ी मुश्किल पैदा होती होगी, इसीलिए तो मैं अपने हलके में चौधरी की पिख साथ नहीं लगाता। फिर तो खूब इंजॉय करते होंगे। मैं इतना इंजॉय नहीं करता जितना इंजॉय मेरी मंगेतर करती है। मंगेतर? आपकी मंगनी हो चुकी है? नौजवान के खूबसूरत चेहरे पर अपनी मंगेतर के ज़िक्र से सितारे से उभर आए। उसकी आंखों में एक कैफ उतर आया था। ऐसा ही होता है इश्क का मौसम, मस्तान ने दिल में सोचा। आपने बचपन की मोहब्बत की कोई फ़िल्म देख रखी है, कोई किताब पढ़ रखी है? हाँ, मस्तान हंसा। अवाइल जवानी में ऐसी बहुत सी फ़िल्में देखी हैं। तो बस मेरी कहानी भी इसी पस मंज़र में समझे। हम दोनों बचपन में इकट्ठे पढ़ते पढ़ते कॉलेज तक आए, फिर हमें भी मुश्किलात पेश आईं। मैंने भी उसके साथ मंगनी करवाने में इतनी पापड़ बेले। मंगनी तो हो गई ना भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, धूमधाम से हुई। 2 साल पहले उसके वालिदैन अमेरिका सेटल हो गए थे, इसलिए तालीम तो पाकिस्तान में मुकम्मल की थी, लेकिन आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर डिप्लोमा हासिल करने के लिए अमेरिका आई हुई है। मस्तान की समझ में नहीं आया कि अब इसके बाद और क्या पूछे। थोड़ी देर खामोशी रही, फिर दिलदार खुद बोला, सितंबर में मेरी मंगेतर की सालगिरह होती है। आपको मालूम है, वो लिब्रा है। सालगिरह वाले दिन ही हमारी मंगनी हुई थी। हमारी मंगनी को 1 साल हो गया है। मैं उसको उसकी सालगिरह पर सरप्राइज़ देने के लिए अमेरिका जा रहा हूँ। आई सी। मस्तान को अब उसके हालात में दिलचस्पी पैदा हुई। आपने उसे इत्तला नहीं दी? नहीं, मैं चुपके चुपके तैयारी करता रहा, मगर उसको यही कहता रहा कि इस बार तुम्हें चौंका देने वाला गिफ्ट दूंगा। कल रात ही मैंने जहाज़ में सवार होने से पहले उसे ये बात कही थी। हम दोनों एक दूसरे को गैर मुतवक्का किस्म के सरप्राइज़ देते रहते हैं। हम दोनों को यही आदत है। फिर तो आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी बड़ी हलचल में गुजरेगी। होगा तो ऐसा ही, दिलदार तरंग में बोला। ज़िंदगी से भरपूर सोचें आपकी दिलदार साहब, नौजवानी इसी को कहते हैं। क्या उम्र होगी आपकी? मस्तान ने उसका सेहतमंद और खूबसूरत चेहरा गौर से देखते हुए पूछा। 25 या 26? देखा, आपको भी धोखा हुआ। मैं पूरे 31 बरस का हूँ। अच्छा, वैसे लगता बिल्कुल नहीं। ये मोहब्बत का एजाज़ है मस्तान साहब। जो आदमी इश्क की कैफियत में रहता है वो कभी बूढ़ा नहीं होता। अरे हाँ, पिछले महीने में एक अंग्रेज़ी का मजमून पढ़ रहा था। यूरोप के डॉक्टरों ने एक नई तहकीक की है। वो कहते हैं अगर आदमी हर उम्र में नए सिरे से मोहब्बत करता रहे तो उसे दिल की बीमारी नहीं होती। मस्तान हंसा। अहले मगरिब की तहकीकात पर ना जाए। हर 25-30 साल बाद ये खुद ही अपनी रिसर्च की नफ़ी कर देते हैं।
30 سال پہلے انہوں نے شوشہ چھوڑا تھا کہ بھینس کا دودھ مضر صحت ہے، اور آپ برملا کہہ رہے ہیں جدید سائنس نے ثابت کر دکھایا ہے کہ انسانوں کی صحت کے لیے بھینس کا دودھ بہت مفید ہے۔ چھوڑیے اس بحث کو، دلدار بولا، یہ بتائیے محبت کا تجربہ ہوا یا نہیں؟ یار دل کا نقص تو پیدائشی تھا، مگر اس روگی دل کو بھی محبت کا روگ لگا۔ پھر؟ دلدار نے جلدی سے پوچھا۔ پھر کیا ہونا تھا؟ ہوتا کیا، شادی ہو گئی 10 سال پہلے۔ واہ واہ، بڑے خوش قسمت ہیں آپ، اس لیے میں اتنی جلدی دوبارہ عشق کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ڈاکٹر کہتے ہیں بار بار محبت کرنے سے دل ایسی ایکسرسائز کرتا ہے جو اسے بیمار نہیں ہونے دیتی۔ یار فی زمانہ یہ بار بار کا عشق مہنگا پڑتا ہے۔ دونوں کہکا لگا کر ہنستے رہے۔ پھر دلدار شیشے سے باہر دیکھنے لگا۔ آسمان پر سورج نکل آیا تھا، سرخی ختم ہو گئی تھی اور شعاعیں سنہری ہو گئی تھیں۔ تمام مسافر ناشتہ کر چکے تھے۔ ایئر ہوسٹسیں ٹرالیاں اور برتن سنبھال رہی تھیں۔ دلدار کھڑا ہو گیا۔ میرا خیال ہے اب غسل خانے خالی ہو گئے ہوں گے، میں ذرا اپنا حلیہ ٹھیک کر آؤں۔ آپ ماشاءاللہ بالکل تر و تازہ نظر آ رہے ہیں، آپ کو حلیہ ٹھیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ہنسا۔ بھائی ضرورت تو پھر بھی رہتی ہے۔ اٹھ کر غسل خانے چلا گیا۔ جب وہ خوشبوئیں چھڑک کر واپس آ بیٹھا تو مستان نے پوچھا، آپ سیدھے منگیتر کے ہاں جائیں گے؟ نہیں، وہ دوبارہ بیلٹ لگاتے ہوئے بولا، اس کو سرپرائز دینا ہے، عین سالگرہ کے دن پارٹی کے وقت اس کے گھر جا کر۔ میرا ایک دوست نیو جرسی میں رہتا ہے، یہ پلان میں نے اس کے ساتھ مل کر بنایا ہے۔ میری منگیتر نیو یارک میں رہتی ہے۔ پہلے تو 30 ستمبر کو صبح ہی صبح اسے جگا کر ہیپی برتھ ڈے کہوں گا، پھر اس کا پروگرام پوچھوں گا اور عین وقت پر اپنے دوست کے ساتھ پہنچ جاؤں گا۔ اور اس کا کیا رد عمل ہوگا؟ بے ہوش ہی نہ ہو جائے۔ بس ہم ایک دوسرے کو بے ہوش کرنے کی دھن میں رہتے ہیں۔ ویسے کتنا مزہ آئے گا ذرا سوچیں جب میں اس کے سامنے جا کر کھڑا ہو جاؤں گا۔ دلدار کی آنکھوں میں کیف اتر آیا۔ مستان کا دل چاہا کہ وہ اس سے اس کی منگیتر کا نام پوچھے، مگر پھر یہ سوچ کر کہ پہلی ملاقات میں مناسب نہیں لگے گا، وہ خاموش رہا۔ آپ کام کیا کرتے ہیں؟ اچانک دلدار نے پوچھا۔ مستان نے بریف کیس میں سے کارڈ نکال کر دیا اور بتایا کہ وہ ٹی وی پروڈکشن کا کام کرتا ہے۔ دلدار نے کارڈ دیکھا اور کہنے لگا، بھائی میری منگیتر اس کام میں بہت دلچسپی لیتی ہے، وہ ڈپلومہ کر کے جب آئے گی میں آپ سے ضرور ملواؤں گا۔ میری بیوی بھی میرے ساتھ کام کرتی ہے، بلکہ وہ زیادہ اچھا کام کرتی ہے۔ پھر تو ملانا اور بھی ضروری ہو گیا۔ وہ دونوں اپنے اپنے کاروبار پر تفصیلی گفتگو کرنے لگے۔ امیگریشن سے فارغ ہو کر مستان باہر نکلا تو ہجوم میں اس نے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی۔ دور سے ہاتھ ہلاتی ہوئی لیلا اسے نظر آ گئی۔ ہاتھ کا اشارہ دیکھ کر مستان نے اپنی ٹرالی اس کی طرف موڑ لی۔ آئیے، وہ چابی گھماتی ہجوم سے باہر نکل آئی۔ اکیلی آئی ہو؟ حسب توفیق، مستان بولا۔ آپ کے سب سوالوں کے جواب دوں گی، پہلے میں دوڑ کر گاڑی لے آؤں۔ آپ کو معلوم ہے نا یہاں پارکنگ بہت دور ہوتی ہے، وہ بولی۔ ہاں بھائی معلوم ہے، میں کیوں نہ ٹرالی لے کر پارکنگ تک تمہارے ساتھ جاؤں؟ نہیں، آپ یہیں رکیے، باہر ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ مستان نے باہر دیکھا، واقعی بارش ہو رہی تھی۔ لیلا تیزی کے ساتھ باہر نکل گئی اور بہت سی موٹروں میں غائب ہو گئی۔ وہ بھی دوسرے مسافروں کی طرح ستون کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑا ہو گیا اور مسافروں کو سامان سے لدی ٹرالیوں کے ساتھ آتا اور جاتا دیکھنے لگا۔ وہ دیکھنے میں محو تھا کہ ایک نوجوان اس کے قریب آ کھڑا ہوا اور انگریزی میں بولا، پاکستانی ہو؟ مستان نے کہا ہاں۔ بولا پہلی مرتبہ آئے ہو؟ مستان نے جان بوجھ کر کہا ہاں۔ پوچھنے لگا کہاں جانا ہے؟ مستان نے کہا تم کیوں پوچھتے ہو؟ کہنے لگا میں ٹیکسی چلاتا ہوں، میں تمہیں لے جاؤں گا۔ مستان نے کہا تم بھی پاکستانی ہو؟ کہنے لگا ہاں۔ کب سے ٹیکسی چلا رہے ہو؟ 6 سال سے۔ تعلیم کیا ہے؟ پاکستان سے MSc کر کے آیا تھا اور یہاں ٹیکسی چلاتے ہو؟ کیا کریں، وہاں MSc کر کے اتنی تنخواہ نہیں ملتی جتنی یہاں ایک ہفتہ ٹیکسی چلا کر مل جاتی ہے۔ اپنی ٹیکسی ہے؟ نہیں، مالک کی ہے۔ شکریہ بھائی، مستان بولا، میں نے اپنے عزیزوں کو اطلاع کر دی تھی۔ وہ جلدی سے بولا، یہ امریکہ ہے، یہاں کوئی کسی کا عزیز نہیں ہوتا، سب یہی کہہ دیتے ہیں میں لینے آ جاؤں گا۔ کئی پاکستانی مسافر اپنے عزیزوں اور دوستوں کے انتظار میں ایئرپورٹ پر روتے نظر آتے ہیں۔ اچھا؟ ہاں، اور اکثر میں ہی ان کی مدد کرتا ہوں اور انہیں اپنی ٹیکسی پر بٹھا کے ان کے عزیزوں کو تلاش کر کے ان کے پاس پہنچا دیتا ہوں۔ ابھی مستان اس نوجوان کو جواب نہ دے پایا تھا کہ دلدار اندر سے آتا ہوا دکھائی دیا۔ ارے وہ تو اسے بھول ہی چلا تھا۔ بیشتر اس کے کہ وہ موٹر میں بیٹھ جاتا۔ مستان ٹرالی گھسیٹتا اس کے پیچھے لپکا، دلدار صاحب پھر آپ سے کیسے ملاقات ہوگی؟ دلدار موٹر میں سوار ہوتا ہوتا رک گیا۔ یہاں تو نہیں، کیونکہ یہاں صرف ایک ہفتے کے لیے آیا ہوں، اور یہ آپ جانتے ہیں یہاں فرصت کیوں نہیں ہوگی۔ زور سے ہنسا، زندگی سے بھرپور ہنسی۔ پھر اپنی جیب سے ایک کارڈ نکالا اور اس کو دیا۔ یہ میرا لاہور کا ایڈریس ہے، لاہور آ کر ملیے گا ضرور، میرے پاس آپ کے لیے ایک پروجیکٹ ہے، یعنی ہم دونوں کے پاس۔ وہ پھر زور سے ہنسا۔
वैसे मुलाजमत मेरी सरकारी है। कोई बात नहीं। मस्तान ने कार्ड पकड़ लिया और बोला, आपके साथ काम करके मुझे बेहद खुशी होगी। उसने गर्मजोशी से हाथ मिलाया और अपने दोस्त की कार में बैठ गया। मस्तान सड़क किनारे खड़ा उसे दूर तक देखता रहा। उसमें ज़िंदगी कूट कूट कर भरी हुई थी। इतना खूबरू नौजवान मस्तान ने पहले कभी नहीं देखा था। मस्तान को उस पर बड़ा रश्क आया। लैला ने हॉर्न देकर उसे चौंका दिया। अब गाड़ी को स्टार्ट छोड़कर उसकी तरफ भागी चली आ रही थी। चढ़ी सांस के साथ बोली, पता है यहाँ ज़्यादा देर सड़क पर गाड़ी खड़ी करने से चालान हो सकता है, और आप हैं कि ख़यालों में मगन खड़े। ओहो, चलो चलो। वो अपनी ट्राली घसीट कर मोटर के अंदर जल्दी जल्दी अपने सामान रखने लगा। सामान रखकर वो दौड़ता हुआ अगली सीट पर बैठ गया। लैला पहले ही स्टीयरिंग पकड़ चुकी थी। उसने कार स्टार्ट की और मोटरों की लंबी कतार में शामिल हो गई। बूंदाबांदी अभी तक हो रही थी। मस्तान ने मोटर की शीशे में अपना चेहरा देखा। उसका चेहरा कितना बुझा हुआ था। फिर उसे दिलदार का ख्याल आ गया। अगर दिलदार का चेहरा एक जलता चिराग था तो उसका चेहरा बुझे हुए दिए की मानत लग रहा था। क्या तबीयत ठीक नहीं? सफ़र में कुछ गड़बड़ हो गई? लैला ने अपनी लेन इख्तियार करते हुए पूछा। लंबे सफ़र में थकावट तो हो जाती है। फिर उसे एम्स्टर्डम पर रुकने वाला वाक़या सुनाने लगा। बस हवाई सफ़र में यही एक मुसीबत है। चल के खूब आराम कर लीजिएगा। भाई, यहाँ एयरपोर्ट पर क्या तमाशा होता रहता है? मस्तान ने पूछा। कैसा तमाशा? लैला ने इस्तफसार किया। एक पाकिस्तानी टैक्सी ड्राइवर आकर मुझे डराने लगा कि यहाँ कोई रिश्तेदार लेने नहीं आता, बुलाकर जलीलो ख्वार करते हैं। लैला ने कहका लगाया। हाँ, कभी उनकी बात बन जाती है और कभी लावारिस की। यहाँ हर कोई अपना शिकार ढूंढता रहता है। भाई, ये कुत्तों वाली हरकत मुझे पसंद नहीं आई। चलते वक्त तोशा ने मेरी जेब में पंजसूरा डाल दिया था। मैं उसे हाथ में पकड़कर बजाता रहा और कुत्ता उचक उचक कर मेरे हाथ का ताक़ब करता रहा। बस क्या बताऊं भाई, लैला ने उदासी से कहा। कुछ लोग जो नंगे इंसानियत होते हैं, उन्होंने मंशियात का कारोबार करके यहाँ बदनामियाँ इस कदर फैला दी हैं कि अब कोई हमारा एतबार नहीं करता। एयरपोर्ट के अंदर हमारे लिए और बाज़ दूसरे मुल्कों के लिए अलग एग्ज़िट बना दिए गए। बड़ा अफसोस होता है इस तफरीक पर। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नया सिलसिला पसंद आए। इसमें जासूसी जैसा तजस्सुस सस्पेंस तो नहीं है, लेकिन ये अपनी नोयत के दिलचस्प नावल होते हैं और लंबे ज़रूर होते हैं। ये 4-5 एपिसोड में ख़त्म होने वाला नावल नहीं है। इसे टाइम लगेगा ख़त्म होने में, लेकिन बहरहाल सुनते रहेंगे तो आपको कहानी की समझ भी आएगी और आपकी दिलचस्पी भी पैदा हो जाएगी। अब मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।